وسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين وأصحابه المكرمين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه میرے مخدوم اور محترم جناب علامہ عبدالخبیر آزاد صاحب اور یہاں پہ تمام مکاتب فکر کے انتہائی قابل احترام اور جید علماء اور زعماء اور سال ہا سال سے بادشاہی مسجد کے سجدہ گزار نمازیوں بہنوں اور بھائیوں سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے پتہ ہے کہ جب امام یا خطیب تقریر لمبی کرتا ہے تو مقتدی کتنا اس کو کوستے ہیں عموماً لوگوں کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ آخری وقت پر جب وہ سمجھتے ہیں کہ اب امام کا خطبہ ختم ہونے والا ہے وہ مسجد میں تقریباً 50% سے زائد لوگ وہی ہوتے ہیں جو آخری وقت میں آ جاتے ہیں میں کوشش کروں گا کہ صرف یہاں پر میری حاضری کا مقصد ایک درویش ایک اللہ کے پاک بندے اور اس مسجد کے خطیب اور امام اس کی یاد میں ہم جمع ہیں اور اس کے روح کو اس کی شخصیت کو خراج عقیدت کے لیے میں یہاں پہ آیا ہوں فارسی میں کہا گیا ہے کہ ہرگز نمیرہ دانچے دلش زند شد بعشق سبتست بر جرید عالم دوام ماں اس کا مفہوم یہ ہے کہ جب دل اللہ کی عشق میں اور محبت میں زندہ ہو جاتا ہے تو اس کو اللہ تبارک و تعالی دوام بخشتا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالی لوگ کہتے ہیں کہ آب حیات آب حیات کیا ہے اللہ اور اس کی حبیب کی محبت جو ہے یہ آب حیات ہے یہ جس کو ملا اس کو ہمیشہ کے لیے ذکر مل گیا اس کی یاد کا چرچا رہے گا اور لوگوں کی دلوں میں اس کا محبت اور احترام روز قیامت تک باقی رہے گا میں علماء کرام اور دینی لوگوں کا یہ ایک بات میں آپ کو بتاؤں اور یہ میں یہاں کے جو مقتدی ہے اور جمعہ کے حاضرین ہیں ان کے لیے بتاتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ مولوی کیا کر رہے ہیں یہ امام کیا کر رہے ہیں یہ علماء کیا کر رہے ہیں تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے اور آپ کا دین کے ساتھ جو انتہائی کمزور رشتہ ہے انتہائی باریک رشتہ ہے انتہائی ضعیف رشتہ ہے اس رشتے کو دین کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ جوڑنے والا جو ہے وہ امام ہے اور عالم ہے جب ہم 5 بجے اور 5:30 بجے گرم بستروں پہ سوتے ہیں اور اس وقت اللہ اکبر اور الصلاۃ خیر من النوم کی آوازیں اٹھتی ہے وہ کون ہوتا ہے وہ آپ کا امام مسجد ہوتا ہے وہ آپ کا عالم دین ہوتا ہے اللہ سے آپ کے رشتے کو برقرار رکھنے والے کا فریضہ جو ہے اس نے سنبھال رکھا ہے اور اگر کسی کو قرآن کا کچھ حصہ یاد آتا ہے
سورہ فاتحہ اس کو یاد ہے، سورہ اخلاص اس کو یاد ہے، تو یہ بھی ان علماء کرام کی دم قدم سے ہے، انہوں نے کسی سے فیس نہیں مانگی ہے اور ہر وقت اپنے مساجد اپنے درس کے دروازے فی سبیل اللہ اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کو پڑھنے اور پڑھانے کے لیے وقف کر دیے ہیں۔ یہ علماء کرام کی خدمات ہے، اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اور میں ایک بات بتاؤں، حضرت امام محمد ابن حسن الشیبانی جو امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں اور امام شافعی کے استاذ ہیں، اس کے بارے میں میں نے پڑھا ہے کہ جب وہ دنیا سے انتقال فرما گئے تو ان کے ایک شاگرد فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے استاذ محمد ابن الحسن الشیبانی کو دیکھا خواب میں، تو میں نے کہا کہ میرے استاذ جب قبر میں اتر گئے اور نکیرین کا جب آپ سے سوال ہوتا رہا اور جب اللہ کے سامنے تم چلے گئے تو کیا معاملہ ہوا آپ کے ساتھ؟ تو خواب میں شاگرد کو کہتے ہیں کہ میں نے مولا سے اس کی مغفرت طلب کی، تو مولا نے کہا مجھے کہ جب میں نے آپ کو دین کے علم کے راستے پہ لگایا اس دن سے میں نے آپ کو معاف کر دیا ہے، اگر آپ کو عذاب دینے کا میرا مقصد ہوتا تو میں آپ کو اللہ کے علم کی دین کے راستے پہ نہ لگاتا۔ اور اس وجہ سے علماء لکھتے ہیں کہ ہر چیز کا خیر اور شر کے انجام کا پتہ نہیں ہے کہ میرے اس کام کا انجام خیر سے تمام ہوگا یا شر سے تمام ہوگا، لیکن جس کو اللہ تعالیٰ نے دین کے علم کے راستے پہ لگایا تو نبی کی ذات گواہ ہے کہ اس کا انجام خیر کا ہوگا، من اراد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کے علم کے راستے پہ لگا لیتا ہے، یہ خیر کا راستہ ہے، برکتوں کا راستہ ہے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ وہ مرکز عبادت ہے، یہ وہ مسجد ہے جو سینکڑوں سالوں سے، جب یقین جانے میں جب اس مسجد میں آتا ہوں مجھ پہ ایک ہیبت طاری ہو جاتا ہے، اور مجھے وہ ہیبت طاری اس وجہ سے ہوتی ہے کہ سینکڑوں سالوں سے یہاں لوگوں نے اللہ کا ذکر کیا ہے، اللہ کے سامنے سجدے لگائے، اس کے در و دیوار سنگ و خشت، یہ ماربل اور مرمر، یہ گواہ ہے ان سجدہ گزاروں کی عبادتوں اور شہادتوں میں، یہاں کی یہ کیفیت ہے۔ اور میں یہاں پہ یہ بات گوش گزار کروں کہ اس وقت علماء کو اپنا وہ کردار جو رب کی طرف سے ان کے ہاں امانت ہے، وہ ہے لوگوں کو ملانے کا، لوگوں کو اکٹھا کرنے کا، لوگوں کو جوڑنے کا، لوگوں کو متحد کرنے کا، اور جس طرح مرحوم مولانا سید عبد القادر آزاد نے اتحاد امت کا تصور دیا تھا، ہم اتحاد امت کی تصور کو اجاگر کریں، ہم فروعی اختلافات اور مسلک کی فکر کی بجائے فکر امت کو آگے بڑھائیں، اور ساتھ ساتھ جو دوسرا فکر ہے اور اس وقت اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اس ملک کے ساتھ ریشدوانیاں، سازشیں، باہر کی فنڈنگز، دشمنان پاکستان اور دشمنان اسلام کے عزائم اس ملک کے خلاف لگے ہوئے ہیں، دوسرا جو تصور ہے وہ تصور پاکستان ہے، ہم پاکستان اس وطن اس مٹی کی محبت جو ہے جس کو ہم ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، اور مدینے کے ریاست کے بعد پاکستان سب سے بڑا اور مضبوط ترین قلعہ ہے اسلام کا، اس کو سمجھتے ہیں، ایک ہی آواز ہے جو کہ فلسطینیوں کے ساتھ کڑا ہے، ایک ہی آواز ہے جو کشمیریوں کے ساتھ کڑا ہے، ایک ہی آواز ہے جو روہنگین کے ساتھ کڑا ہے، اور وہ اس مملکت خدا داد پاکستان کا آواز ہے۔ آج بھی اگر بہت سارے اسلامی دنیا کے ممالک جنہوں نے ارادے کیے تھے کہ ہم
इसराइल को तस्लीम करेंगे। उन्हों अपने इरादों में उनकी हचहचाहट हुई, वापसी हुई, वो पाकिस्तान की मौकफ की वजह से हुई है, इमरान खान की बयानिया की वजह से हुई। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये गुजारिश करूंगा कि इस वतन की मोहब्बत की बात हर जगह करे। इंशाअल्लाह तबारक ताला, एक वो लोग हैं जो कि इस्लाम के नाम पर सिर्फ महदूद और वक्ती सियासत करते हैं, एक वो लोग हैं, और एक वो लोग हैं जो इस्लाम की खिदमत करते हैं मिंबर और मसाजिद में। मौजूदा हुकूमत इंशाअल्लाह तबारक ताला उनकी इज्जत, उनकी तकरीम, उनके मुकाम जो अल्लाह ताला ने दिया हुआ है उसको उनका हक समझ करके इंशाअल्लाह तबारक ताला उसका ख्याल रखेगी। और मैं यहां जम्मे गफीर उलमा का तशरीफ फरमा है, मैं उनको बता दूं कि वफाकी हुकूमत ने फैसला किया है और मुझे उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब ने हुक्म दिया है कि आप सूबाई हुकूमतों, जहां दो सूबों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमतें हैं, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा और वफाकी हुकूमत फेडरल कैपिटल एरिया ICT इस्लामाबाद, इन तीनों जगह पे मुझे कहा गया है कि इनकी मुकामी इंतजामिया और हुकूमतों से बात करके वो सर्वे कराएं कि कितने मसाजिद के एम्मा और खुतबा है जिनकी वजायफ नहीं है, उनको इंशाअल्लाह तबारक ताला हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से वजायफ कम अज कम 10,000 एजाजिया जो है मुकर्रर किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और उसमें हमारा मकसद क्या है, हमारा मकसद क्या है, वो सफेद पोश आलिम जिसका उसका मुख्तदी नहीं पूछता, उसके गिर्दपेश के लोग नहीं पूछते कि आपके भी कोई जरूरियात हैं, आपके भी कोई हवाइज हैं, आपकी भी कोई फैमिली है, उनके कोई मुश्किलात हैं, उसके लिए ये इब्तिदा हुकूमत पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला मदीना की रियासत के नारे के साथ हम करेंगे इंशाअल्लाह तबारक ताला। और इसमें आपकी दुआ चाहिए, आपकी हिमायत चाहिए, अल्लाह तबारक ताला की मदद इंशाअल्लाह तबारक ताला, और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैजानो करम इंशाअल्लाह ताला हमारे साथ शामिल हाल होगा। मैं अपने भाई अब्दुल खबीर आजाद साहब का शुक्रिया अदा करूंगा और इस यकीन के साथ कि मौलाना अब्दुल खबीर आजाद साहब जो नई उनकी जिम्मेदारी है उस जिम्मेदारी से बतरीके अहसन इंशाअल्लाह ओहदा बरा होंगे। वमा अलैना इल्ला अल फलाह।